کلم نبی کا پڑھنے والوں، کلم نبی کا پڑھنے والوں، پرش نبی کو آل تکا، پرش نبی کو آل تکا، مسلمانوں ہم کیوں نہ ماتم کریں، یہ دنیا تو زہرا کی جاگیر ہے، سبھی کے پڑھا جاتا ہے، کیوں نہ ماتم کرے، یہ دنیا تو زہرا کی جاگیر ہے، مسلمانوں ہم کیوں نہ ماتم کرے، یہ دنیا تو زہرا کی جاگیر ہے، مسلمانوں ہم کیوں نہ ماتم کرے، یہ دنیا تو زہرا کی جاگیر ہے، مسلمانوں سب پہ ہوج تمام، سرے آمراہ حق کا امام، اٹھا کر جو ہاتھوں میں بے شیر کو لرزتی ہے اس گھڑی فوج سام، وہ چھ ماہ کا ہی معصوم ہے، لہو میں جو درج اس کا حلقوم ہے، لگا حرم کرتے ہوئے جو روتی ہے وہ بھی اغیار سے، جو قیدی بنے شام جاتی ہے اور گزرتی ہے وہ بھی بازار سے، محمد کی وہ نواسی تو ہے، علی کی تو بیٹی ہے وہ لاڈلی، حسین و حسن کی وہ ہمشیر ہے، مسلمانوں ہم کبھی نبی نے کیا علی کو عطا، یہی کربلا کے بیابان میں علمدار باوفا کو ملا، حسینی ہے ہم خدا کی قسم، علم یہ اٹھائیں گے ہر حال میں، اسی میں پیغمبر کی تاثیر ہے، ہم پہ کربلا کا قرض ہے، حسینیو یہ تم پہ فرض ہے،